یہ دو شعر میں پیش کر رہا ہوں، اگر آپ نے ان اشعار پر عمل کر دیا تو انشاءاللہ زندگی کامیاب ہو جائے گی انشاءاللہ. تم فرمائیں کہ شوہ بھی تیرے سامنے گلزار بنے گا، شوہ بھی تیرے سامنے گلزار بنے گا، شوہ بھی تیرے سامنے گلزار بنے گا، منور اور مجلہ فرما رہے تھے. اب میں میرے